حضرت حکیم قاضی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے عرس مبارک کی اس انتہائی پاکیزہ تقریب میں سادات کی زیر صدارت حضور کے مقدس خانوادے کے قدمین میں بیٹھ کر اہل اللہ میں سے ایک فرد فرید کی بات کرنا، پاکان امت کا ذکر کرنا، یہ یقیناً خوش نصیبی کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ خوش نصیبی کا یہ سفر اس خطاب کی صورت میں ہم آگے بڑھائیں گے۔ داتا کی نگری لاہور سے حضور سید حجویر کے قدمین سے آپ کی بارگاہ سے پھیل گیا ہے۔ خطیب اہل سنت اور جنہیں اللہ رب العزت نے دین مکین کے خدمات کے حوالے سے بڑی عزتوں، محبتوں اور رفتوں سے نواز رکھا ہے، مکرم و محتشم لائق سب تقریم و تعظیم حضرت علامہ احمد حسین رضوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ سے ملتجی ہوئی، قبلہ تشریف لائیے اور اپنے خوبصورت انداز میں آج کے عرس مبارک کی اس تقریب کی غرض و غایت بیان کرتے ہوئے ہمارے قلب و روح کی بنجر کھیتیوں کو آباد کرنے کی سعادت حاصل کیجیے۔ نعرہ تکبیر۔ آپ فوراً ریورس گیئر نہ نکال کے، سردیوں میں معاملہ ہوتا ہے کہ گاڑی ٹھنڈی ہو جائے تو ذرا اسے انجن کو گرم کرنا پڑتا ہے، یہ تو موسم ہی ایسا خوبصورت ہے کہ دل کا موسم بھی اچھا ہے اور باہر کا موسم بھی سارا ہی اچھا ہے۔ ویسے بھی جاگر ہو جنہوں نے جاگ لگی، جاگر ہو جنہوں نے ساؤنڈ والے نے بات کروا دیجیے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ غوثیہ، علماء اہل سنت۔ گردش کو یار
بس تیرے بندوں سے پیار کرتا ہوں میں تیرے بندوں سے پیار الحمدللہ مینو اس گل کا یقین ہے کہ تھی سارے نیندر بھی آ جائے جہاں جہاں جاگنا پیا بات مناد کرے میں بےکان درا ماں سر سب پر فرمایا بڑی مہربانی محمد نے اپنے آ جائے بس تیرے اور میرے مقتدر محقق علماء کرام اسٹیج پہ جلوہ افروز رہے ہیں حضور قبلہ صاحبزادہ جناب محترم المقام عزت امام حضرت العزیز صوفی باصفا اس کے حبیب خدا جناب محترم حکیم محمد خاور عزیز صاحب زیب سجادہ آستانہ عالیہ حضور داد دربار حکیمہ والا شریف یہ پروگرام اندر تشریف لے کے آنا رہے ہو قرآن پاک کے اندر ایک آیت کریمہ تلاوت کی تھی میں کہ میرے جنہیں جڑا موضوع رکھتا ہے انشاءاللہ اسے میں اسے مطلب بیان کروں گا ایک بات اسے پاک کے حوالے سے بیان کرنا چاہتا علماء تشریف فرمانے ہر کے حاضرہ میں میرا سینئر سے میرے تو پہلا بھی بیان ہوئے میرے تو بعد بھی پروگرام جاری ہو سکتی جی گا یہ جڑے آستانے تے تسی تشریف لے کے آئے ہو نا یہ وہ آستانے نے ان آستانے تے آن والا بد نصیب ہوتا ہی نہیں جی آ جائے تو بد نصیب رہتا ہی نہیں جی سمجھ آئیے تو محمد رب کا سبحان اللہ بڑا پیارا جگہ ہے سبحان اللہ ہے کوئی ہو کیا لو فرما محمود رام کا اعلان کر دے کل سابق علیہ اجر کی دل محبت کا تفل قربا کل محبوب تسی اعلان کر دے ہو حضور دا منصب رسالت اس بات کا متقاضی ہے کہ نبی پاک کو نہ کوئی ارشاد فرماتے رہیں وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى اس زبان ایک وطن والے دو نے کبھی خدا ورت لیتا ہے کبھی پیارے مصطفیٰ ورت لیتا ہے اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے زبان ایک مقام رب نے فرمایا محبوب میں بھی بولنا تے تو ہی بولنا ہے محبوب کدی میں بولتا نہ کدی تو بولتا ہے جب تو خدا نے بولتی او قرآن بن گیا جب مصطفیٰ نے بولتی او حدیث مصطفیٰ سبحان اللہ حدیث شریف اندر آتا ہے قیامت کا دن ہوئے گا رات کا ٹائم ہے قصبہ پسرور دے اندر تشریف لے کے آن والے ہو حضور کے دیوانے کے پروانے ہو اے بات ہے رسید کرے آجے قبلہ یاد آجا حضور قبلہ قاضی حکیم محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ نے دربار شریف کے آنے لیا یہ وہ کمرہ ہے جنہ کمرہ کے آنے والا کبھی خالی واپس نہیں جاتا قیامت کا دن ہوئے گا اللہ رب العالمین میدان محشر سے مجمع کو 70,000
ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਬੋਲੋ ਜੀ ਸਹੀ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ 70,000 ਦਾ ਇਸਤਿਮਾ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਫਰਮਾਏਗਾ ਇਸ਼ਰਾਮ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਫਰਮਾਨ ਮਹਬੂਬ ਐਲਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਾ ਸਾਨੂੰ ਕੋ ਅਲੈਹੀ ਹਕ
جناب ایک دل مبتا تا فی القربا اونی دیر تک تسی نمازا چکی پھرو روزے رکھی پھرو حاج کر دے رہو جتنے مرضی عمل کر دے رہو علماء تشریف فرما نے پوچھ کے دیکھو نمازا قابل قبول ہی ہو جون گی جو نبی دے قربا دا حیا کرے سبحان اللہ نبی دے قربا دا حیا بولو نبی دے قربا دا نبی دے قربا دا ہر بندے کا مزار پڑتا بھی نہیں
ਕੀ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਮਜ਼ਾਰ ਭਰਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕਈ ਬੰਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹੋਣਗੇ ਦਾਣਾ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਖਾਦ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਗੋਡੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਾਣੀ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਦਾਣੇ ਸਾਰੇ ਜ਼ਮੀਨ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉੱਗਦੇ ਸਾਰੇ ਨਹੀਂ ਉੱਗਦਾ ਕੋਈ ਕੋਈ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਪਾਣੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆ ਖਾਦ ਵੀ ਲਾਈਦੀ ਹੈ ਗੋਡੀ ਵੀ ਕਰੀਦੀ ਹੈ ਆ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਹੈ ਕਈ ਉਹ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਦਫ਼ਨ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਪਸ ਆਉਣ ਜੋਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਮੀਨ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਬਾਰ ਬਾਰ ਨੂੰ ਫੈਜ਼ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਲੇਕਿਨ ਫੈਜ਼ ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦਾ ਵੀ ਹਿਆ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਅਜ਼ਵਾਜ ਦਾ ਵੀ ਹਿਆ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਸਹਾਬ ਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਜਿੱਥੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਹਿਆ ਕਰੇ ਜਿਸ ਨੇੜੇ ਦਾਣੇ ਬਣ ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਘਰ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਹਿਆ ਕਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾ ਲੋਕੋ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪਸੰਦ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪਸੰਦ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਫਰਮਾ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਨਿਕਾਹ ਹੋਏ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਉਵੇਂ ਕੀਤਾ ਜਿਵੇਂ ਰੱਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਰੇ ਜੰਨਤੀ ਨੇ ਸਾਰੇ ਪਾਕ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਖਸ਼ੇ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਹੁਸੈਨ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਯਜ਼ੀਦ ਪਲੀਤ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲੇ ਆਲਮ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਇੱਕ ਇਸ਼ਾਰਤ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਚਲੋ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਵਜ਼ਾਹਤ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਬੈਤ ਹੋ ਜਾਣਾ ਇਹ ਵੀ ਯਜ਼ੀਦ ਹੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿਸੇ ਖਾਸ ਦੇ ਲੜ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਇਹ ਹੁਸੈਨ ਹੀ ਹੈ ਹਰ ਇੱਕ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਹੱਥ ਚੁੰਮਣ ਲੱਗ ਪੈਣਾ ਹਰ ਇੱਕ ਤੇ ਬੈਤ ਹੋ ਜਾਣਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਜੀ ਤਾਬੇਦਾਰ ਦੀ ਮੁਰਸ਼ਦ ਪਾਕ ਨਾ ਨਾ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮੇ ਅਲੀ ਨੂੰ ਯਜ਼ੀਦ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਸਭਿਆ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਮਦੀਨੇ ਪਾਕ ਦਾ ਵੱਡਾ ਦਰਬਾਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸੁਜਾਦਾ ਨਸ਼ੀਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਇੱਜ਼ਤ ਹੀ ਕਾਫੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਮੈਂ ਝੂਠੇ ਲੈਂਦਾ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਸਵਾਰੀ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਇੱਜ਼ਤ ਥੋੜੀ ਹੈ ਇਹ ਵੇਖਿਆ ਕਰੋ ਇਹਦੇ ਮੁਰੀਦ ਹੁੰਦੇ ਵੀ ਉਹ ਹੈ ਕੌਣ ਹੈ ਉਹਦੀ ਕਿਸਮਤ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਉਹਦਾ ਮੁਕਾਮ ਕੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕਿਸਮੋ ਲੈਣ ਕੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕੌਣ ਹੈ ਪਿੱਛੇ ਸਾਈਂ ਤਨੇ ਹੋਣ ਤੇ ਛੋਟੀਆਂ ਬਗੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਸਾਈਂ ਤਗੜੇ ਹੋ ਗਏ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਮ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਵਜੋ ਕਰਿਆ ਜੇ ਪਿੱਛੇ ਨਿਗਾਹ ਕਰਦੇ ਇਮਾਮ ਗੁਲੰਬੀਆਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਪਿੱਛੇ ਨਿਗਾਹ ਕਰਦੇ ਮੌਲਾ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦੀ ਪਿੱਛੇ ਨਿਗਾਹ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਇਮਾਮ ਗੁਲੰਬੀਆਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਫਰਮਾਉਂ ਦੇ ਆਮਨ ਅਸਕਾਦੀ ਜੀ ਸੈਯਦੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾ ਕਰ ਮੀਆਂ ਦੇ ਦਿਲ ਮੇ ਜਾਓ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਰ ਆਓ ਉਹ ਵੀ ਆਮਨ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਘਰ ਗਈਆਂ ਵਾਂ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਵੇਖਿਆ ਮੂੜਾ ਰੱਬ ਹੀ ਹੁਲਾਰੇ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਪਿਆ ਚਲਾਣਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਬੱਕਰਾ ਫਿਰਦੀਆਂ ਨੇ ਬੱਕਰਾ ਫਿਰਨ ਵਾਲਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ
ਚਾਹੀਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜ਼ਰੂਰ ਦਾ ਅਗਰ ਸੁਣਿਓ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਮਾਮਲਾ ਵੇਖਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਸਮਝ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਆਈ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾ ਬੀਬੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਸੁਣਿਆ ਉੱਥੇ ਬੋਤਲਾਂ ਆਪੇ ਫਿਰਦੀਆਂ ਨੇ ਬੋਤਲਾਂ ਫਿਰਨ ਵਾਲਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਕਮੂੜੇ ਆਪੇ ਹੁਲਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਸੂਟਿਆਂ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਚੱਕੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਚੱਕੀ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਇਮਾਮ ਲੰਬਿਆ ਨਵੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਮੇ ਅਮਨ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ
حضرت مولا علی شان شور سے اجازت ہو گیا حضور نے فرمایا علی بیٹھ جا امر بن عبد خود دے بیٹھ جا علی آدھے نے حکم رسول سمجھ کے بیٹھ گیا لیکن اندر میں جسم کے اندر خون چڑھا بڑی سپیڈ کی غصہ ایک حکم رسول سے بیٹھ گیا امر بن عبد خود پھر بولیا کہنے لگا حق میرے مقابلے دا مسلمانوں حضرت مولا علی حکم رسول سمجھ کے بیٹھ گیا لیکن میرے جسم کے اندر جڑا خون ہے نا اور دوڑتا ہے پیا جو تیری بڑی عمر بن عبد مد بولیا بلکہ کتاباں چ لکھیا انہیں اپنی سواری زمین تے دے دی اودی گردن تے تلوار پھیری کھچ کے انہوں سٹیا سمجھ وچ جان لگا دو واپسی دے دروازے میں بند کر چھڈے جے حضرت مولا علی اٹھے اس کا سرسری دی نام سن لگا پر تو ہاتھ چہرے والے آ سونیا سن جا دے دے کیڑی گل میں کوئی سنی نہیں جاندی پئی حضور نے مولا علی دے شیر بدل کے کیا فرمایا علی اب جاؤ علی ہون جائے دے مقابلے چ علی ارشاد دے سن حق دی پہلا ہی اجازت دے چھڑ دا اینو میں انی بکواس نہ کرن دیندا نبی پاک نے فرمایا علی حال دے میں پہلے بھی سچنا سا گل صرف اینی ہے تیرے غصے نو اس مقام تک لے آنا چاہتا سا سبحان اللہ تیرے غصے نو اس مقام تک ایتھے تک لے کے آنا چاہتا سا ہن آ گیا شاہد مقام حضرت مولا علی کے امر بن عبد خود بڑی اونچی ہسیا کہن لگا میرے مقابلے دا بندہ ہی کوئی نہیں ہے کوئی میرا جنہ جوان حضرت مولا علی فرمایا چلیا تینو پتہ ہی نہیں تیرے مقابلے سے آیا کہاں ہے کبھی دیوار ہلتی ہے کبھی درگاہ امر بن عبد خود جسم دے بھی دو ٹکڑے او پتھر جے تے جمع پیا او دے بھی دو ٹکڑے پھر گلی گلی اندر اعلان ہوندا پیا سبحان اللہ دا محبت راہ تو سبحان اللہ اگلی ذرا ایک بڑی زور دے آکھو سبحان اللہ اگے توجہ کرنا اللہ دے شیر پر لگا دے مل کے پڑھ لی عبادت کر لی علی دی نام نال عبادت کبھی دیوار ہلتی ہے تے میں پڑھ لیا تسی بڑی مہربانی بڑی محبت نال سماعت کیتا ہے خود رسولی نے نام میں کہ نام
ਕਲੀ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰੀ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਪੜਿਆ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਮਾਮ ਨਬੀ ਅੱਜ ਵੀ ਪਾਕ ਨੇ ਜਦੋਂ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਐਂਚ ਕਰਕੇ ਦੋਨੇ ਬਾਜੂ ਖੜੇ ਕਰਕੇ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਮਨੋ ਮੋਇਆ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੌਲੀ ਲੈਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਦਿਲ ਮਾਰ ਕੇ ਲਵੋ ਤੇ ਬਾਜੂ ਚੱਕ ਕੇ ਲਵੋ ਇਹ ਸੋਚਿਆ ਜੇ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਮ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਸੁਨਤ ਕਿਵੇਂ ਅਦਾ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹ ਨਾਮ ਅਲੀ ਹੈ ਸਟੇਜ ਵਾਲੇ ਜਨਾਬ ਤੇ ਜਾਣ ਕੇ ਤੇ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੈਮਰੇ ਵਾਲਾ ਕੈਮਰਾ ਘੁਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਭਈਆ ਇੱਕ ਕੈਮਰਾ ਮਦੀਨੇ ਪਾਕ ਦੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਉਹ ਵੀ ਕੈਮਰਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਏ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਸੁਨਤ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬਾਦੂ ਚੱਕ ਕੇ ਆਖੋ ਉਹ ਨਾਮ ਅਲੀ ਸੇ
مدینے شریف کے اندر ایک یہودی آیا عمر دی 90 سال، دو چار منٹ اندر اپنی اس کام اس کام کے لیے میں شروع کی کمپلیٹ کراں گا۔ وہی بیوی نے کہا لگی وہ تے شام کو آیا اس کو چاند جا کے مدینے دے ہے یہودی ہے کلمہ مصطفیٰ دا نہیں پڑھتا، ضرورت مند دیوانہ ہوندا ہے دیوانگی دی آلہ کی ٹرتا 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 بڑھی دے کہہ دے اتنے آ گیا مائی دے کہہ دے مدینے شریف آ گیا تے حضور دی بارگاہ جا کے کہندا کہ آندا نہیں میرے پگڑاں چوں راز ہے اوے کی آندا ہے جنوں سمجھ آئی کوئی نہیں آندا میرے مقدراں چ آندا میرے مقدراں چوں اولاد ہے اوے حضور نبی پاک نے فرمایا تیرے نصیباں چوں اولاد نہیں تیرے مقدراں چوں اولاد نہیں۔ بڑا آواز آ رہا ہے بڑی دوروں آئے ہیں بڑا سفر کر کے آیا ہے یہودی ہیں ایک مہربانی کرو سانو راہ دے دیو اکھیا اماں تینوں راہ دے دیاں گی ٹر جائے مگر صرف اتنا دس ساڈے نانے دے دربار دا اصول تے خراب نہ لگا نہیں سمجھ میں کی اے دربار مصطفیٰ دا اصول نے ایتھے نصیب اللہ دے پاس بندے کسی کام نو کرن دا ارادہ کر لین رب بندے من تقدیر بدل دے گا اپنے بلی دی زبان نو جھوٹیاں نہیں پڑ دے گا۔ ایک بڑی اور محبت کا سبحان اللہ حضرت دیوانی اصل باغ نے فرمایا بابا تیری بڑی مہربانی رو نہ رو نہ چپ کر جا مائی نو کیا اما تیری بڑی مہربانی چپ کر جا
تے خدا دا واسطہ ہی بس کر دے تیری بڑی مہربانی ہاتھ ہی بڑے نے حضرت امام علی مقام سید شہداء شاہ سوار میدان کربلا حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا بابا بس حسین دا پترا میری بس آکھیا بابا کدی بولدا نا مینوں آمین کہہ لڑ دیندا تیرے پنڈ دی آبادی ایک پاسے ہونی سی تیرے پترا دی آبادی ایک پاسے ہونی سی سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری پیر سید غلام رسول شاہ صاحب شیرازی نعرہ غوثیہ آستانہ علی علی پور سیدہ شریف آستانہ علی دربار حکیمہ اگے حضرت صاحب کردہ نے حضرت امام پاک سید زین العابدین کی گل سنائی ہے یقین کرو امام دادا انہاں کیا لاچار نہیں سن ایک چیز آیا میدان کربلا کتاباں چل گئے مسافر دا نام ہے امام علی مقام کو بلا کے کہنے لگا سرکار میں کنڈا سارے بندے مار دیا سبحان اللہ پہ کیا یہ اجازت دیا آتا سارے لشکر واسطے غلام کافی ہے مینو تھوڑے بابے مولا علی نے مسلمان کیتا ہے کہ اجازت دو تے مار دیا آپ نے فرمایا نہیں میرے نانے کا کلمہ پڑھا جا رہا یہ میرے نانے کا کلمہ پڑھا کہنے لگا حضور سے دوسری اجازت دیو نعرہ فریاد علامہ موڈا یہ درو فکران تو اڈیا یہ دا پن توڑ دینا پانی کڑے تے سارا کرمیا آ جائے گا آپ نے فرمایا تو دے موڈا لا رہا ہے میرا نانا مصطفیٰ ہے میرا نانا بولو بولو کیا کہہ رہا نانا میرا نانا مصطفیٰ کو تے موڈا نانا ہے میرے امام علی مقام نے زمین تے ٹھوکر ماری ہے میرے امام علی مقام دی ٹھوکر دے نال زمین اندر پانی دے چشمے جاری ہو گئے میرے امام علی مقام نے دوبارہ پیار مار کے زمین نو باپر برابر کر کے فرمایا فرمایا نانا او تو تے موڈا نانا ہے نا اسی تے او خاندان نے حضرت اسماعیل اڈیاں مارن حضرت اسماعیل اڈیاں مارن پانی دے چشمے جاری ہو سکدے ایک
گل کریں میرے نال مادہ گل سبق کرے گی ماتم نہیں کرے گی اپنے چہرے تے تماچے نہیں مارے گی حضرت سیدہ پاک سرکار دی امیرا میں پاک نبی دی پاک نواسی ہاں میرے بابا مولا علی ہے میری ماں فاطمہ زہرا ہے ساڈا مار بھی ننگا ہو جائے سورج حیا دا مارا نہیں چڑھدا میں یہ کم کیویں کر سکدی ہاں آکھے میری بھائی دے سبق کر لے گی آکھے بھائی جان میں ضرور سبق کراں گی میرے امام دی اکھاں دا سوا گئے میرے امام دی ساری ساری مبارک
حضرت علی اکبر میدان سے بھاگ گئے، باپ نے قدم کے ہاتھ رکھے، عرض کرنے لگا بابا Yeah.
ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਗਾਜ਼ੀ ਅਬਾਸ ਨਾਲ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ। ਅੱਲਾਹ ਤਮਾਮ ਬਿਮਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸਿਹਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ, ਅੱਲਾਹ ਕੁੱਲ ਬਿਮਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸਿਹਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਵੀਰ ਦੇ ਜਾਂ ਬਾਪ ਦੇ ਜਾਂ ਭੈਣ ਭਰਾ ਦੇ ਹੱਥ ਜਾਂ ਪੈਰ ਕਿਸੇ ਖੁਦਾ ਨਾ ਖਾਸਤਾ ਕੱਟੇ ਜਾਣ, ਡਾਕਟਰ ਕੱਪੜੇ ਚ ਲਵੇਚ ਕੇ ਛਾਪਣ ਛੁਪਾ ਕੇ ਅੰਦਰ ਲਾਓ, ਇਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਕਬਰਸਤਾਨ ਦਫ਼ਨ ਕਰ ਦਿਆ ਚਾਹੀਦਾ। ਬੜੇ ਬੜੇ ਚਿਕਰਿਆਂ ਵਾਲਿਆਂ ਤੋਂ ਛਾਪਰ ਨਹੀਂ ਫੜਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਫੜੇ ਜਾਂਦੇ, ਉਹ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਪੈਰ ਨਹੀਂ ਫੜੇ ਜਾਂਦੇ, ਚੀਖਾਂ ਮਾਰ ਕੇ ਮੁੱਕਦੇ ਨੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਦੀਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ, ਬਾਪ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਦਾ ਪੈਰ ਨਹੀਂ, ਜਦੋਂ ਹੱਥ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਨ ਵਾਲੇ ਮੰਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ ਕਿ ਮੈਦਾਨ ਕਰਬਲਾ ਚ ਮੇਰੇ ਇਮਾਨ ਵਾਲੇ ਮੰਦਾ ਨੇ ਚੁਕਿਆ ਜਾ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਗਾਜ਼ੀ ਅਬਾਸ ਦੇ ਬਾਜ਼ਵਾਨ ਨੂੰ, ਮੇਰੇ ਇਮਾਨ ਵਾਲੇ ਮੰਦਾ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਬਾਜ਼ਵਾਨ ਨੂੰ ਲਿਆ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਗਾਜ਼ੀ ਅਬਾਸ ਰੱਬਾ ਦੇ ਜਿਸਮੇ ਪਾਕ ਨਾਲ, ਮੇਰੇ ਇਮਾਨ ਵਾਲੇ ਮੰਦਾ ਨੇ ਜੱਫਾ ਮਾਰਿਆ ਹੈ ਮਗਰ ਵੀਰ ਦਾ ਜਿਸਮ ਚੁਕਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਮੇਰੇ ਇਮਾਨ ਵਾਲੇ ਮੰਦਾ ਨੇ ਮੂੰਹ ਕੀਤਾ ਮਦੀਨੇ ਪਾਕ ਨਾਲ, ਅਰਸ਼ ਕਰਦੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸ਼ਾਨ ਤੇ ਚਿਹਰੇ ਦਾ ਰੰਗ ਇਹ ਤੇ 14 ਸਦੀਆਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਦਾਨੇ ਕਰਬਲਾ ਚ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮੇ ਅਲੀ ਮੁਕਾਮ ਦੇ ਹੁਸਨ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਕੋ ਮੁਕਾਮ ਹੈ। جس کے لیے یزید نے ہزاروں ستم کیے ہیں، جس کے لیے یزید نے ہزاروں ستم کیے، محتاج تو حسین کے قدموں کے دھول ہے۔ نبی پاک اس اس سے مبارک ہے، اس نے اپنے پاک کی شرف قبولیت عطا فرمائے اور سانوں کو امام علی مقام کے آنکھیں لگنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک بار ذرا محبت کا کہیں سبحان اللہ۔ میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے، آدم کی کشی قربانی میرے امام علی مقام جدو سجدے میرے امام علی مقام غازی عباس علمدار نے جسم چکیا، میرے امام علی مقام خیمے سے لے کے آئے نے، چیخاں دی آواز آندی ہے بھائی، میرے امام علی مقام نے صبر دی تلقین فرمائی، فرما خیمے باہر آواز نہ جاوے، ادھر غازی عباس علمدار نے ادھر جدو جسم پاک رکھیا گیا ہے، حضرت علی اکبر میدان کربلا نے جان دی اجازت منگنے نے پے، حضرت علی اکبر آئے نے آ کے اپنے بابے حسین دی بارگاہ دے اندر ہاتھ جوڑ کے اس کردے نے، بابا ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਦੀਨ ਤੋਂ
پتر سی جدرا لا لیا فرما دے علی اکبر اے جدو تو نے میرے مصطفی دی تصویر تو تے تصویر تصویر مصطفی اے جدو حضور نے تھانو میرا دل کردا ہے میں تینوں دیکھ لے لاواں مینوں سکون مل جاندا ہے مینوں قرار مل جاندا ہے تیری بڑی مہربانی ہونی ہے اللہ دا کر تو تے میرے واسطے شفیع مصطفی اے حضرت علی اکبر ہو کے اس کا دل بابا Thank you.
حضرت علی اکبر نو میرے امام نے فرمایا میرے بچیا ویکھ میرے انہاں دے درمیان حضرت علی اکبر نے بابے دے انہاں دے درمیان ویکھیا حضرت حسین نے میدان کربلا دی زمین تے ویکھیا علی اکبر نو مدینے پاک دی گلیاں وفا چھڈیاں نے سبحان اللہ یہ علی اکبر ویکھدے نے مدینے شریف دے اندر مکان ہے مکان دی چار دیواری ہے انہاں کتاباں نو چلا کے راکھ کر دیو جنہاں دے اندر توحید دی اہل بیت ہے حضرت علی اکبر اندر حضرت علی اکبر پاک شبیہ مصطفیٰ انہاں کوفی جنگ جنگ دے اندر جڑے بندے شریک سن انہاں جے بندہ کچھ کئی سالاں تو بعد مدینے شریف گیا رات دا ٹائم ہو گیا تے کسے نوں پوچھدا ہے آندا اے ایتھے کچھ شراب کلی ہے رات نہ لواں انہاں کہے تے ہوٹل دی لوڑ ہی نہیں او سامنے وڈا دروازہ ہی اندر کئی منجیاں تے کئی بسترے تے کئی کھانے دیا دیکھا پکیاں نہیں ایتھے رات رہن نوں جگہ وی مل جاندی ہے تے کھان نوں لنگر وی مل جاندا ہے او بندہ گیا جن نے حضرت علی اکبر پاک تے چشمے کوار دے تے سواریاں دے رکھیا او گیا دروازہ کھٹکایا دروازہ کھولن والا ہور نہیں کوئی راوی میدان کربلا حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ گھبرا گیا کہ دل دل اندر خیال آیا ہن بھرا دا پتہ رہن گے میرے کولوں امام زین العابدین نے فرمایا جی کیویں آئے ہو آؤ تشریف لے آؤ منجے بھی پیش کیتے کھانا بھی پیش کیتا
ساری رات ڈر نہ ستا ہی نہ آئی کہ ہوں کریب میرے کو بڑا کا بدلا لگ لیا سویر کا ڈر ہوا کہنے لگا مندر جانا ہمارا راستہ سے کر رہا ہے ٹر لگیا دروازے باہر نکل کے کہنے لگا زین العابدین تو مجھے پہچانیا نہیں. حضرت امام زین العابدین نے نظرہ نیمیاں کر کے جدو اج کر کے ویکیا نہ اڈے والے حضرت امام شاہ صاحب نے دیا اکھا جو اتھرو دے آنسو چھا چھما چھما فرما کی اکھی میں نے بے جانے آنے جو تمہارا دی دروازہ کھولیا سی وہ سی میرے میرے نظرہ دے سامنے اپنے ویر دی بیت آگے سی تو ظالمہ میرے ویر نو سینے دے اتے سواری کر پسنیاں توڑیاں سنانی اکبر دیا میرے تو کیلے پوچھ سکتے ہیں شرمندہ ہو کے نظرہ چکا کے کہنے لگا کہنے لگا پھر دیا سو یہ محبت آ گیا سیا مہمان نوازی بھی کی دیئے تو آنے پر آدھا کاتر آنا ہے آپ نے فرمایا ایک بڑی اسی تو آنے پر پرونے بڑے سا تو سا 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 وہ سرو کی تا سی اور تو ساڑا مہمان بڑے ہیں وہ تیریوں مہمان نوازی ہیں اپنیا مہمان نواز کیا ہے وہ تو آدھا کیا تھا سی یہ ساڑا کیا تھا ہے لوگو میدانِ کربلا کی کوئی سبق مل جائے وہ لوگ بکواس کر دل جڑے ان اقتدار دی جنگ سی پیسے دی جنگ سی دو شہزادے دی جنگ سی میں دعا کرنا یزید دی ہلاک کرنا دیو تسی یزید دی ہلاک کر دیو تانو او امیر مبارک جدا نام یزید ہے سانو او امیر مبارک جدا نام حسین پاک ہے قبول فرمائے بارگاہ حسینی دے اندر ایکو اتجائے میری تھوڑے کے پیر بھن لگیا اے غور کر لیا کرو کدھر انہیں حرکت یزید آلیا چلے ہر دروازے دے کھڑکانوں میں نہ بن جایا کرو جتھے دیکھ پکی گئی اتھے ہی جا کے پہ گئے قریب سے پہ گئے نہ دیکھا تو میں یہ بہت ہی سارے نان کے اتاد کو لگا ہوں گا پیا پیر ہونا ہی مرید ہونا ہی اونا دا ہو جنہ دے حسین پاک میرے ایمان کو اندازی اپنی بیبا سے اپنا ووٹ میں دے دیو اپنی حمایت میں دے دیو